प्यारे दोस्तों, जब एक दहियाल परिंदा या शामा पक्षी ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को एक बाज के खिलाफ शिकायत की, फिर उसके साथ क्या हुआ, जानने के लिए पूरे वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। एक मर्तबा प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सहाबियों की मजलिस में खड़े होकर बदर की जंग के बारे में गुफ्तगू फरमा रहे थे। तभी एक दहियाल परिंदा उड़कर आया और करीबी दरख्त पर बैठ गया। कुछ देर बाद एक बाज परिंदा भी उड़कर आया और दूसरे दरख्त पर बैठ गया। फिर दोयल परिंदा नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को सलाम करते हुए बोला, या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, आज सुबह से लेकर अब तक ए बाज मुझे शिकार करने के लिए मेरे पीछे लगा हुआ है। सुबह से लेकर अब तक इससे बचने के लिए मैं उड़ता ही जा रहा हूँ। मैं थक चुका हूँ, मेरी जान मुश्किल में है। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, आप मुझे इस बाज के पंजे से बचा लीजिए। मैंने 2 छोटे बच्चे छोड़ दिए हैं, न जाने उनका क्या हाल होगा। वो मुझे ना देखकर कितना परेशान हो रहा होगा। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दहियाल की बात सुनकर इरशाद फरमाया, ए दहियाल, तुम मुतमईन रहो, अब तुम मेरी पनाह में हो, तुम्हारी कोई खतरा नहीं। फिर नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बाज की तरफ देखा और फरमाया, ए बाज, तुम इस बेचारे दहियाल का पीछा क्यों कर रहे हो? तुम इससे क्यों खाना चाहते हो? बाज बोला, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, बेअदबी माफ कीजिएगा, मगर मेरी मजबूरी ये है कि मुझे 2 दिन से कुछ भी खाने को नहीं मिल रही है। सुबह मुझे ए दहियाल नजर आया और भूख से मजबूर होकर मैंने इसे शिकार करने का इरादा किया। इस वजह से मैं सुबह से लेकर अब तक इसके पीछे पड़ा हुआ हूँ। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए बाज, अगर तुम इस दहियाल को खा लोगे तो इसके छोटे छोटे बच्चे का क्या होगा? तुमने इस बारे में सोचा है? बाज ने जवाब दिया, या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, भूख की वजह से मेरी सोचने समझने की ताकत खत्म हो गई थी। मैं बस किसी तरह अपनी भूख मिटाना चाहता था। आप ही बताइए, मेरी भूख का क्या हाल हो सकता है? नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए बाज, तुम सुकून से यहाँ बैठो, तुम्हारी भूख का इंतजाम मैं करता हूँ। फिर प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दहियाल से फरमाया, ए दहियाल, तुम बिना किसी खौफ के अपने बच्चों के पास चले जाओ। मैं वादा करता हूँ ये बाज अब तुम्हारा पीछा नहीं करेगा। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ये बात सुनकर दहियाल खुशी से झूम उठा और बोला, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, आपके अल्फाज सुनकर मेरी तमाम फिक्र दूर हो गई। अब मैं पूरी तसल्ली के साथ अपने बच्चों के पास जा सकता हूँ। ये कहकर दहियाल नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को सलाम कहते हुए अपने मंजिल की तरफ उड़ गया। इधर बाज नबी पाक की तरफ देख रहा था। प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए बाज, तुम्हारी भूख काफी बढ़ चुका है। तुम एक काम करो, अपने चोंच से मेरे गले से 2 टुकड़े मांस ले लो, फिर तुम्हें जिंदगी भर कभी भूख नहीं लगेगी। बाज ये सुनकर हैरान में पड़ गया और बोला, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, आपका चांद से ज्यादा रोशन चेहरा देखकर मेरी सारी भूख मिट गई है। आपके नूरानी चेहरे मुबारक की तरफ देखकर मुझे ऐसा सुकून मिला है कि अब मुझे कभी भी भूख नहीं लगेगी। फिर बाज नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को सलाम कहता हुआ दूर आसमान की तरफ उड़ गया।
سبحان اللہ۔ ایک دن ابو جہل پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس دوڑ کر آیا اور بولا، بھتیجا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، تم تو اپنے آپ کو اللہ کا نبی ہونے کا دعویٰ کر رہے ہو، تو پھر بتاؤ تو دیکھیں میرے ہاتھ کی مٹھی میں کیا ہے؟ اگر تم بتا سکتے ہو تو میں وعدہ کرتا ہوں کہ ابھی اسی وقت تمہارا کلمہ پڑھ کر مسلمان بن جاؤں گا۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس بات کو سن کر سوچنے لگے اور ابو جہل کو دیکھ کر فرمایا، اگر میں نہیں آپ کے ہاتھ کے مٹھی کے اندر جو ہے وہی کہہ دیں کہ وہ کیا ہے تو کیسا ہوگا؟ یہ بات سن کر ابو جہل مسکرانے لگا اور کہا، اے تو اور بھی اچھا ہوگا، یہ تو اور بھی اچھی بات ہے، تم وہی کر کے دکھاؤ۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ابو جہل کی مٹھی کی طرف دیکھ کر فرمانے لگے، جو کچھ بھی تمہاری مٹھی میں ہے تم سب میری حق کی گواہی دو۔ تبھی ابو جہل کے مٹھی میں جو چھوٹے چھوٹے پتھر تھے وہ بولنے لگے اور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شہادت دینے لگے، ان پر درود و سلام پڑھنے لگے۔ یہ منظر دیکھ کر ابو جہل گھبرا گیا اور فوراً اپنے ہاتھ سے وہ پتھر گرا دیا۔ پھر اس نے کہا، بھتیجا تم واقعی بہت بڑے جادوگر ہو، معاذ اللہ، میں پہلے بھی جانتا تھا کہ تم ہر طرح کا جادو جانتے ہو، لیکن میں نے آج اپنے آنکھوں سے دیکھ لیا تم کتنے بڑے جادوگر ہو۔ کہہ کر ابو جہل وہاں سے چلا گیا۔ دوستو، ہم آپ کو بتا دیں کہ کوئی بدبخت نہ سمجھ یہ کہتے ہیں کہ پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم غائب کی باتیں نہیں جانتے تھے۔ نبی پاک کو تو چھوڑو، اگر پیارے آقا کسی کی طرف اشارہ بھی کر دے تو وہ بھی غائب کی باتیں بتا سکتے ہیں۔ نبی کا معنی ہی غائب کی خبریں بتانے والا۔ ایک دفعہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایک پیڑ کے نیچے تشریف فرما ہوئے تھے، تبھی ابو جہل اور اس کا کچھ ساتھی آیا اور بولا، یا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، اگر تم آسمان کے چاند کو 2 حصوں میں تقسیم کر کے دکھا دو تو ہم سب آج ہی تمہارا کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جائیں گے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، اگر میں چاند کو 2 ٹکڑے کر کے دکھا دوں تو کیا واقعی تم اسلام قبول کر لو گے؟ ابو جہل اور اس کے ساتھیوں نے کہا، ہم واقعی مسلمان ہو جائیں گے اگر تمہیں کر کے دکھاؤ۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے آسمان کی طرف اپنی شہادت انگلی سے اشارہ کیا اور ترنت چاند 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا۔ دونوں ٹکڑوں کے بیچ اتنا فاصلہ تھا کہ ان کے درمیان سے گر ہیرا کا پہاڑ نظر آ رہا تھا۔ ابو جہل اور اس کے ساتھی اس منظر کو بڑے غور سے دیکھ رہے تھے۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس سے کہا، اب تم اسلام قبول کر لو۔ لیکن ابو جہل زور سے ہنسنے لگا اور بولا، بھتیجا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، تم تو دنیا کے سب سے بڑے جادوگر بن گئے ہو۔ تمہاری جادو کی طاقت کے سامنے دنیا کے سبھی جادوگر ہار مان لیں گے۔ تمہارے جادو کا جواب کسی کے پاس نہیں ہے۔ پھر اس نے کہا، مسلمان ہونے کی بات کر رہے ہو، ہم کسی جادوگر کے ہاتھ میں ہاتھ رکھ کر اس کا کلمہ نہیں پڑھ سکتے۔ کہہ کر ابو جہل اور اس کا ساتھی وہاں سے چلتے بنے۔ اصل میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ابو جہل کی تقدیر میں اسلام لکھا ہی نہیں تھا۔ ایک دن ایک بوڑھی عورت بہت سارے کپڑے اور سامان لے کر اپنے گھر سے کہیں جا رہی تھی۔ اس وقت پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس بوڑھی عورت کے پاس آئے اور فرمایا، ماں آپ بہت ہی ضعیف ہیں، اتنے سارے سامان لے کر اب کہاں جائیں گی؟ مجھے دے دیجئے، میں لے چلتا ہوں۔ بوڑھی عورت بولی، اگر تم یہ احسان کر دو تو میرے لیے بہت اچھا ہوگا، مجھے بہت تکلیف ہو رہی تھی،
ان چیزوں کو لے جانے میں۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس کا سارا سامان اٹھایا اور آگے چلنے لگے۔ راستے میں رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے پوچھا، ماں آپ یہ سب سامان لے کر کہاں جا رہی ہیں؟ بوڑھی عورت بولی، بیٹا کیا بتاؤں دکھ کی بات، مکہ میں سنا ہے ایک جادوگر آیا ہے جس کا نام محمد ہے، جو بھی اس کے بات کرتا ہے اس کے جادو میں آ کر مسلمان ہو جاتا ہے۔ میں تو ہمیشہ سے ہی بت پرستی کرتی آئی ہوں، میں اپنے باپ دادا کا دھرم کبھی نہیں چھوڑ سکتی، اس لیے میں اپنا گھر چھوڑ کر دوسری جگہ جا رہا ہوں تاکہ اس جادوگر کے سامنے نہ آ جاؤں۔ یہ سن کر پیارے آقا نے کچھ نہیں کہا اور صرف چلنے لگے۔ جب وہ بوڑھی عورت اپنی منزل پر پہنچا تو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس کا سارا سامان اتار دیا اور وہاں سے چلنے لگے۔ تبھی بوڑھی عورت نے پیچھے سے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو آواز دی، بیٹا تم جا رہی ہو لیکن مجھے ابھی تک یہ نہیں پتا چلا کہ تم کون ہو، اپنا نام تو بتاؤ۔ تب پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مسکرائی اور فرمایا، ماں جسے آپ جادوگر کہہ رہے ہیں میں وہی محمد ہوں۔ یہ سن کر بوڑھی عورت حیران رہ گئی اور بولی، اگر تم ہی محمد ہو تو میں بھی تمہاری محبت میں متاثر ہو گئی، مجھے دیر مت کرو بیٹا، مجھے کلمہ پڑھا کر مسلمان بنا دو۔ پھر اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس بوڑھی عورت کو بھی کلمہ پڑھایا اور مسلمان بنا دیا۔ سبحان اللہ۔ ایک دن رسول اکرم نور مجسم شاہ بنی آدم رسول محتشم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ایک جنگل کے پاس سے گزر رہے تھے۔ اسی جنگل میں مکہ کا مشہور مشرک پہلوان رکانہ رہتا تھا۔ رکانہ دور سے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو دیکھ رہا تھا۔ جب اس نے دیکھا کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس طرف آ رہے ہیں تو وہ آگے بڑھا اور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے کہا، اگر میری بات غلط نہیں ہے تو تمہارا نام محمد ہے، میں نے سنا ہے کہ تم لوگوں کو اپنے باتوں میں الجھا کر اسلام قبول کرواتے ہو، تم سب کو اپنے اسلام کی چھائے میں لے آتے ہو اور کلمہ پڑھا کر مسلمان بنا دیتے ہو۔ سنو محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، اگر اس وقت مجھے تم پر رحم نہ ہوتا تو میں تمہیں یہی ختم کر دیتا، معاذ اللہ، لیکن چلو میں تم سے ایک بات کہہ کر چلتا ہوں، تم میرے ساتھ کشتی لڑو، پھر دیکھتے ہیں تمہاری اللہ کی طاقت زیادہ ہے یا میرے دیوتا کی۔ پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے رکانہ کو دیکھا اور فرمایا، اے رکانہ، میں اللہ رب العالمین کا بھیجا رسول ہوں، اللہ تعالیٰ نے مجھے اس دنیا میں اس لیے بھیجا ہے تاکہ میں لوگوں کو ہدایت کی راہ دکھاؤں اور انہیں سیدھے راستے میں لے آؤں۔ اسلام دنیا کا سب سے بہترین دین ہے، جو بھی اس میں آئے گا، کلمہ پڑھے گا اور اسلام کی سایہ میں رہے گا، وہ دنیا اور آخرت دونوں میں کامیابی پائے گا۔ رکانہ، تم نے کشتی لڑنے کی بات کی تو سنو، میں تمہارے ساتھ کشتی لڑنے کے لیے تیار ہوں۔ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی یہ بات سن کر رکانہ پہلوان حیرت میں پڑ گیا۔ اس نے کہا، اے محمد، کیا تم جانتے ہو تم کیا کہہ رہے ہو؟ تمہاری بات سن کر میں حیران ہوں، مکہ میں کوئی بھی ایسا پہلوان نہیں ہے جسے میں ہرا نہ دیا ہو، کوئی بھی مجھ سے کشتی لڑنے کی ہمت نہیں کرتا اور تم کہہ رہے ہو کہ مجھ سے کشتی لڑو گے۔ رکانہ بولا، اچھا ٹھیک ہے، تو پھر ابھی کشتی ہو جائے، دیکھتے ہیں تمہاری بازو میں کتنی طاقت ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا،
रुकाना, अगर तुम चाहते हो तो अभी हम दोनों कुश्ती लड़ सकते हैं, मैं तैयार हूँ। फिर रुकाना बोला, ठीक है, मैं भी तुम्हारे साथ कुश्ती लड़ना चाहता हूँ। कुश्ती शुरू हुई। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने पहली बार धक्का दिया और रुकाना सीधा चित होकर जमीन पर गिर गया। फिर नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपना कदम मुबारक रुकाना के सीने पर रख दिया। रुकाना नीचे से चिल्लाने लगा, ए मोहम्मद, अपना पाँव मेरे सीने से हटाओ, लगता है जैसे कोई पत्थर मेरे सीने पर रख दिया गया हो। फिर नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपना कदम मुबारक हटा दिया। रुकाना उठा और बोला, ए मोहम्मद, लगता है आज मेरे देवता ने मुझ पर तवज्जो नहीं दी, मैं फिर से एक बार तुमसे कुश्ती लड़ना चाहता हूँ। प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फिर से रजामंदी दे दी। दूसरी बार भी कुश्ती शुरू हुई और जैसे ही नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने धक्का दिया, रुकाना फिर से चित होकर गिर गया। रुकाना हैरान हो गया और बोला, ए मोहम्मद, लगता है तुम्हारे अल्लाह तुम्हें मदद कर रहा है और मेरी देवता आज मेरी कोई मदद नहीं कर रहे। फिर रुकाना बोला, एक आखिरी दफा मुझे मौका दो। प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने तीसरी बार भी रजामंदी दे दी। फिर से कुश्ती शुरू हुई और जैसे ही नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने धक्का दिया, रुकाना इस बार भी गिर गया। मगर अब की बार रुकाना के मुंह से कोई बात ना निकली। फिर वो उठकर बोला, ए मोहम्मद, आज मेरी जिंदगी में पहली बार मुझे किसी ने कुश्ती में हरा दिया। मक्का के किसी भी पहलवान ने मुझे कभी नहीं हराया, लेकिन तुमने आज मुझे हरा दिया। जरूर तुम्हारी अल्लाह की मदद है। रुकाना बोला, मेरे पास बहुत सारे गाय बकरियां और दौलत है, तुम जितना चाहो ले लो। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए रुकाना, मुझे तुम्हारी दौलत की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर तुम जहन्नम से बचना चाहते हो तो इस्लाम कबूल कर लो। रुकाना बोला, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मैं मुसलमान तो हो सकता हूँ, अगर आज मैं मुसलमान हो गया तो कल मक्का के लोग कहेंगे कि इतने बड़े पहलवान मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से कुश्ती में हार कर मुसलमान हो गया है। प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो फिर ठीक है, तुम अपने दौलत के साथ ही रहो और मैं जा रहा हूँ। सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आगे बढ़ गए और रुकाना सिर्फ अपनी किस्मत पे पछताते रह गया। लात उज्जा के डर से वो इस्लाम कबूल ना कर सका।